سٹورز پر مختلف اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ، ایک لیٹر دودھ کا پیکٹ قیمت 30 روپے تک مہنگا کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن یوٹیلیٹی سٹورز پر قیمتوں میں اضافے کا اطلاق فوری ہوگا، چائے کا 900 گرام پیکٹ 250 روپے مہنگا، 900 گرام کریم کی قیمت 20 روپے اضافہ۔ ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز پر مختلف اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا، یوٹیلیٹی سٹورز پر قیمتوں میں اضافے کا اطلاق فوری طور پر ہوگا اور اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایک لیٹر دودھ کا پیکٹ 30 روپے تک مہنگا کر دیا گیا، جس کی قیمت 217 روپے سے بڑھ کر 247 روپے تک ہو گئی۔ چائے کا 900 گرام پیکٹ 250 روپے اضافے کے بعد 1490 روپے سے بڑھ کر 1740 روپے تک ہو گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 900 گرام کریم کی قیمت میں 20 روپے اضافے ہو گیا، 1000 ml جوس کی قیمت 10 روپے بڑھ گئی۔